बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे दो मौज़ूआत पर। एक तो अय्याज़ अमीर साहब पर हमला हुआ है, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। रूए सुखन मीडिया में किस तरफ है उस पर बात की जाएगी। और दूसरी बात हम करेंगे हमज़ा शहबाज शरीफ के इंतखाब के हवाले से। हमज़ा शहबाज शरीफ साहब पंजाब के वज़ीर आला हैं और उनका मामला सुप्रीम कोर्ट चला गया है। वहाँ पे क्या हुक्म आया है? हमज़ा शहबाज शरीफ को वज़ीर आला बरकरार रखा गया है। 22 जुलाई को इंतखाब होना है पंजाब में वज़ीर आला का, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के सामने ये सवाल भी है कि ये कानूनी वज़ीर आला नहीं हैं, आइनी वज़ीर आला नहीं हैं और इनको निगरान वज़ीर आला भी नहीं कहा जा सकता, अबूरी वज़ीर आला भी नहीं कहा जा सकता। तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया कि हम कोई नाम इनको दे देंगे कि क्या नाम इनका हो सकता है ऐसे वज़ीर आला का। तो मैं समझता हूँ कि इनको अड़ेलू कट्टे के तौर पर अड़ेलू वज़ीर आला कहा जा सकता है। अड़ेलू कट्टा अमूमन पंजाबी में ऐसे शख्स को कहा जाता है जो हर फन मौला होता है, और हमज़ा शहबाज शरीफ साहब भी हर फन मौला हैं। इनके ख़ानदान वाले भी इनको अड़ेलू कट्टा ही समझते हैं। वो इस तरीके से जब मियां नवाज शरीफ साहब अपने पूरे ख़ानदान समेत जनरल परवेज़ मुशर्रफ की कैद से रिहा होकर 100 बैग उठाकर जहाज़ में लाद कर सऊदी अरब चले गए थे, तो हमज़ा शहबाज शरीफ साहब को ज़मानत के तौर पर मुशर्रफ के हवाले कर गए थे, मुशर्रफ हुकूमत के हवाले कर गए थे। और फिर जब भी इस ख़ानदान को ज़रूरत पड़ती है हमज़ा शहबाज शरीफ को ज़रूरत के मुताबिक MNA मुंतखब करवा लिया जाता है, MPA मुंतखब करवा लिया जाता है, वज़ारत आला के ओहदे पर इनको तैनात कर दिया जाता है। तो कुकड़ियों मुर्गियों का कारोबार वो तो पूरी दुनिया के सामने है। तो इस तरीके से आपको ज़रूरत पड़ गई है कि हमज़ा शहबाज शरीफ के लिए उनकी वज़ारत आला के लिए कौन सा नाम तजवीज़ किया जाए। तो हम ये समझते हैं कि अड़ेलू वज़ीर आला इनके लिए नाम मुनासिब रहेगा। पंजाबी में अड़ेलू कट्टा जिस बंदे को कहा जाता है ये मुस्बत अंदाज में कहा जाता है, मनफी अंदाज में नहीं कहा जाता। हम इनके नाम के साथ हमज़ा शहबाज अड़ेलू वज़ीर आला लगा दिया जाए तो कोई मुज़ायका नहीं होगा, कोई हर्ज नहीं होगा। नाज़रीन, आपको याद होगा कि 7 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक फ़ैसला आया था कि इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पेश होगी, जिसमें इजलास का वक्त दे दिया गया था और भी सारी मॉडलिटीज़ तय कर दी गई थी। गोया इमरान खान को उस वक्त हाथ पाँव बांध कर हाथ टेढ़े के सामने फेंक दिया गया था। तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी का पूरा एहतमाम कर दिया गया था। बिल्कुल इसी तरह से फ़ैसला एक लाहौर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच की तरफ से आया, जिसमें कहा गया कि हमज़ा शहबाज शरीफ का हम इंतखाब कलअदम करार देते हैं। इनका इंतखाब वज़ीर आला का इंतखाब अगले 26 घंटों में होगा और उस इंतखाब में यकीनी तौर पर कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था सिवाय इसके कि हमज़ा शहबाज शरीफ साहब फिर वज़ीर आला बन जाए। 100% यकीन था इस पर। मुस्लिम लीग नून के हलकों में खुशियाँ मनाई गई, जश्न मनाया गया, लेकिन PTI फौरी तौर पर मामला सुप्रीम कोर्ट में ले गई। सुप्रीम कोर्ट ने दोनों फरीकों को सुना और वहाँ पे PTI के सामने 2 ऑप्शन रखे। एक ऑप्शन तो ये रखा, क्योंकि PTI हमज़ा शहबाज शरीफ को वज़ीर आला मानने के लिए तैयार नहीं थी, उनके सामने ये ऑप्शन रखा कि अगर ये वज़ीर आला नहीं रहते तो 3 दिन में वज़ारत आला का इंतखाब होगा। दूसरा ऑप्शन ये रखा कि हमज़ा शहबाज को अगर वज़ीर आला बरकरार रखा जाता है तो 22 जुलाई को इंतखाबात हो सकते हैं। PTI की तरफ से जो हमज़ा शहबाज शरीफ को वज़ीर आला तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं थी, उनकी तरफ से एक सियासी फ़ैसला किया गया। परवेज़ इलाही भी सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री लाहौर में आ गए थे, हमज़ा शहबाज भी वहाँ पे मौजूद थे और समाअत इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट में हो रही थी। परवेज़ इलाही की तरफ से कहा गया कि अगर कुछ यकीन दहानियाँ करवा दी जाएँ कि हमज़ा शहबाज शरीफ ज़िमनी इंतखाबात पर असरअंदाज नहीं होंगे, इनकी तरफ से कोई गिरफ्तारियाँ नहीं की जाएंगी, किसी किस्म के तरक्याती काम ज़िमनी हलकों में नहीं किए जाएंगे, इस तरह की यकीन दहानियाँ करवा दी जाएँ तो उनको वज़ीर आला तस्लीम किया जा सकता है। और हमज़ा शहबाज शरीफ की तरफ से भरपूर यकीन दहानी करा दी गई तो PTI की तरफ से और परवेज़ इलाही की तरफ से उनको वज़ीर आला तस्लीम कर लिया गया। कौन सा वज़ीर आला, उसका ज़िक्र हम पहले कर चुके हैं। जैसा कि हमने कहा कि हमज़ा शहबाज शरीफ की वज़ारत आला की कहाँ पे जाके कमांड टूटी है, और अब जब 22 जुलाई को वज़ीर आला का इलेक्शन होगा तो उसमें 20 लोग ज़िमनी इलेक्शन लड़कर वो भी हिस्सा ले रहे होंगे। 5 मखसूस नशिस्तों पर PTI के अरकान का नोटिफिकेशन जारी हो चुका होगा और PTI के 2 लोग हज पर गए हुए हैं, बैरून मुल्क गए हुए हैं,
ان کی تعداد 11 بتائی جاتی ہے، وہ بھی پاکستان آ کر انتخاب میں حصہ لے رہے ہوں گے، تو یوں پرویز الہی کے جیتنے کے امکانات حمزہ شہباز شریف کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہیں۔ یہ کیونکہ پاکستان ہے، جہاں پہ سپریم کورٹ کے سامنے کی گئی حمزہ شہباز شریف کی یقین دہانیاں کوئی زیادہ معنی نہیں رکھتی، لیکن معاملات اتنے بھی سادہ نہیں ہیں۔ تو باقی ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی حکومت ہو، اس حکومت کا آخری سال انتخابات کا سال ہوتا ہے، اور آخری سال وہ عوام کو میکسیمم ریلیف دینے کی کوشش کرتی ہیں۔ مہنگائی کے خاتمے کی طرف جایا جاتا ہے، بے روزگاری کا خاتمہ ممکنہ حد تک کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں، تو یہ حکومت حمزہ شہباز شریف کی پنجاب میں حکومت، ان کے ابا جی کی مرکز میں حکومت، اس کی کارکردگی آپ کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے مہنگائی کا طوفان آیا ہے، کس طریقے سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائی گئی ہیں، اور کس طریقے سے پاکستان میں لوڈ شیڈنگ ہے، بے روزگاری ہے، مہنگائی کا جن دندنا رہا ہے۔ تو ایسی صورتحال قطعی طور پر حکومت کے لیے انتخابات میں خوشگوار تو کیا موضوع اور مناسب ہی نہیں ہوتی۔ تو اس ماحول میں یہ حکومت انتخابات کرانے جا رہی ہے، تو کون پاگل شخص ہے جو ان لوگوں کو ووٹ دے دے گا؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس حد تک یہ دھاندلی کروا لیں گے کہ انتخابات کا نتیجہ مکمل طور پر بدل جائے گا۔ اس پوزیشن میں یہ قطعی طور پر نہیں ہیں۔ اب تو سپریم کورٹ کی بھی ان پر پوری طرح سے نظر ہے، اور پھر پی ٹی آئی کی طرف سے بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ یہ انتخابات دھاندلی زدہ ہوں گے، عدلیہ ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے، الیکشن کمیشن ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، انتظامیہ ان کے کنٹرول میں ہے۔ یہ ساری کی ساری باتیں ناظرین آپ یقین رکھیں کہ صرف سیاسی بیانات ہیں، حکومت کو پریشرائز کرنے کے لیے، دباؤ بڑھانے کے لیے، تاکہ اگر ان کا کہیں پہ کوئی منصوبہ دھاندلی کرنے کا ہے وہ بھی نہ کر سکے۔ تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ 20 کی 20 نشستیں بڑی آسانی کے ساتھ پی ٹی آئی جیت جائے گی، کیونکہ ماحول ایسا بن چکا ہے، اور لوگ انتہائی زیادہ ان لوگوں سے جو حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو ان کی کارکردگی ہے، جس طریقے سے ان کی طرف سے عوام پر ظلم ڈھایا جا رہا ہے، ستم کیا جا رہا ہے، ان کو کون بازمیر آدمی، کون عقل رکھنے والا آدمی ووٹ دے دے گا؟ مسلم لیگ نون کو ووٹ ضرور ملیں گے، لیکن وہی لوگ ان کو ووٹ دیں گے جو براہ راست ان سے مفادات حاصل کر رہے ہیں۔ تو مجھے اب قیمے والا نام چلتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ اب ہم ایاز امیر پر لاہور میں ہونے والے حملے کی بات کر لیتے ہیں۔ آج بس پروگرام کے بعد ہم نکلے تو ایک گاڑی نے بڑے عجیب طریقے سے میری گاڑی کو بلاک کیا، اور میں بھی بالکل انوسنس میں، وہ بلاک کرتے ہی ایک آدمی آیا، اس نے یہاں پہ یہ ماسک جو ہوتا ہے کووڈ والا وہ پہن کے، تو رائٹ سائڈ پہ ڈرائیور تھا، اس کو جھپٹ لیا، اور ہم نے تو ونڈوز نیچے کی کہ یہ گاڑی آگے کیوں ڈرائیو ایسے کر رہا ہے، اور اس پہ اس نے ہاتھ جب لگایا تو میں نے تکرار کی تم کون ہو؟ میں یہ تکرار کر رہا ہوں تو دو آدمی یہاں پہ آ گئے اور مجھے وہ شیشے میں سے بلوز ایسے مارے اور پھر کھینچ کے باہر زمین پہ گرا دیا، اور وہاں بھی اسالٹ باقاعدہ وہ ہوا۔ اتنے میں وہ، کیونکہ یہ بڑی کراؤڈڈ روڈ ہے تو وہاں پہ لوگ تھوڑے اکٹھے ہو گئے، اور وہ ہمیں بعد میں پتہ چلا، وہ موبائلز بھی وہاں جو بالکل سامنے پڑے ہوئے تھے، میرا پرس بھی تھا، وہ بھی لے گئے، اور جاتے جاتے اس آدمی نے کہا جو کیا گاڑی کو روک رہے ہو، یہ کر رہے ہو، وہ کر رہے ہو، اور وہاں سے پھر آنن فانن۔ انہوں نے عمران خان کی موجودگی میں اسلام آباد میں ہونے والے وکلا کنونشن میں ایک سخت تقریر کی تھی، اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ کا انہوں نے نام لیا تھا۔ عمران خان سے پوچھا تھا کہ آپ کو کیا شوق چرایا تھا کہ آپ نے 3 سال کی ایکسٹینشن دے دی۔ اسی تقریر میں انہوں نے بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز شریف، حمزہ شہباز شریف ان سب کا نام لے کر بھی کہا تھا کہ ایسے لوگوں کو ہم قبول کر لیں، ایسے لوگوں کو ہم تسلیم کر لیں۔ تو ان کی اس تقریر کے بعد یہ کہا جا رہا تھا کہ اداروں کو وہ تقریر پسند نہیں آئی، ان پر حملہ ہوا۔ تو سوشل میڈیا پر بڑے تواتر کے ساتھ کہا جا رہا ہے کہ ان پر حملہ فوج کی طرف سے کروایا گیا ہے، اداروں کی طرف سے کروایا گیا ہے۔
تو یہاں پہ یہ بات ذہن میں رکھنے والی ہے کہ اداروں کی طرف سے حملہ کیوں کروایا جانا تھا۔ اس تقریر کی وجہ سے جو تقریر انہوں نے کر دی تھی، ایاز امیر پر کہیں سے بھی حملہ ہوتا تو یہی کہا جانا تھا کہ ان پر فوج نے حملہ کروایا ہے۔ تو کیا وہاں بیٹھے ہوئے لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ وہ ایسا اقدام اٹھائیں گے جس کے بعد ساری کی ساری انگلیاں، سارے کے سارے الزامات ان کی طرف اٹھتے ہوئے نظر آئیں گے؟ یہ کارروائی کسی تیسرے فریق کی بھی ہو سکتی ہے۔ اسی تقریر میں ایاز امیر نے دوسرے لوگوں کے نام بھی لیے تھے، وہ بھی ہو سکتا ہے یہ سارا کچھ کر گزرے ہوں، کیونکہ وہ بھی کچھ کم طاقتور نہیں ہیں۔ لیکن یہاں پہ یہ بات بھی سوچنے کی ہے کہ فوج کی طرف انگلیاں اٹھتی ہیں تو آپ فوج کو چاہیے، اداروں کو چاہیے کہ جو ان کے خلاف بات کرتا ہے، آپ کے پاس ایک قانونی راستہ ہے، قانونی راستہ اختیار کریں، لیکن آپ سب سے زیادہ اسی بندے کی حفاظت کریں جس نے آپ کے بارے میں بات کی ہے، آپ کے خلاف کوئی بات کی ہے، کیونکہ کوئی تیسرا فریق درمیان میں آ کر بہت کچھ کر سکتا ہے، جان بھی لے سکتا ہے۔ اس کا الزام آپ پر ہی آنا ہے، اپنے آپ کو بدنامی سے بچانے کے لیے بھی، کہ آپ ان لوگوں کی حفاظت کریں جو آپ کے خلاف بات کرتے ہیں، اور کوئی تیسرا بندہ درمیان میں ٹپک کر اس کو نقصان پہنچا دیتا ہے اور بدنامی آپ کی ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔